अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़ी ज़माना बच्चों की तरबियत के हवाले से जो चैलेंजेस मुस्लिम मदर्स को फ़ेस करने पड़ रहे हैं, उन पे बात चल रही है। हम कोशिश कर रहे हैं कि कुरान और हदीस से जो रहनुमाई हमें मिलती है, हम उसके ज़रिए ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट हासिल करें। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है कि हमारा सबकॉन्शियस माइंड किस तरह से काम करता है और सबकॉन्शियस माइंड किस तरह से हमारे इश्यूज़ को सॉल्व करने में हमारी हेल्प कर सकता है। साइंस आज ये कहती है कि अगर हमारे माइंड की अगर पिक्चर ड्रॉ की जाए तो उसमें 20% हिस्सा या इससे भी कम कॉन्शियस माइंड का होता है और 88% जो है हमारा सबकॉन्शियस माइंड है, जो कि हमें जो हमारे एक्शंस को और हमारी थॉट्स को और हमारे बिहेवियर को कंट्रोल करता है। इसकी मिसाल हम यूँ भी समझ सकते हैं कि हम अपनी पूरी ज़िंदगी में जो चीज़ें लर्न करते हैं, जो चीज़ें सबसे ज़्यादा हमारी शख्सियत का हिस्सा बनती हैं और हमारे साथ रहती हैं, वो चीज़ें होती हैं जो हम सबकॉन्शियसली सीखते हैं। मिसाल के तौर पे एक बच्चा जो उर्दू स्पीकिंग फैमिली में आँख खोलता है, तो वो जब उठता है, दुनिया में कदम रखता है, तो बिना किसी स्कूल गए, बिना किसी किताब को फॉर्मली पढ़े, वो वही ज़बान सीखता है जो उसके पेरेंट्स बोलते हैं, जो उसके घर वाले बोलते हैं। वो वही एटीट्यूड्स सीखता है जो उसकी फैमिली के होते हैं, वही बिहेवियरल पैटर्न्स वो लर्न करता है जो अपने इर्द गिर्द वो देखता है। इसीलिए एक अंग्रेज़ का बच्चा डिफरेंटली बिहेव करता है और एक उर्दू स्पीकिंग बच्चा और पंजाबी बोलने वाले फैमिली का बच्चा डिफरेंटली बिहेव करता है। ये यहाँ पे हमारा सबकॉन्शियस माइंड हमें नज़र आता है कि वो चीज़ें जो सबकॉन्शियसली हम लर्न करते हैं या सबकॉन्शियसली जो हम ऑब्ज़र्व करते हैं, वो हमारी शख्सियत का हिस्सा ग्रेजुअली बनना शुरू हो जाते हैं और फिर उन्हीं एसेट्स के साथ हम पूरी अपनी ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं। नाउ सबकॉन्शियस माइंड हमें किस तरह से हेल्प कर सकता है हमारी कमज़ोर आदतों को ओवरकम करने के लिए, या वो चेंजेस जो हम अपने बच्चों के अंदर देखना चाहते हैं, उसमें हम सबकॉन्शियस माइंड को किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। आपने अक्सर सुना होगा कि बच्चों को नसीहत करने के बजाय बच्चों को करके दिखाओ, यानी बच्चे वो करेंगे कि जो वो अपने पेरेंट्स को करते हुए देखेंगे। आज से कुछ दिन पहले मैंने एक चीज़ को ऑब्ज़र्व किया अपनी फैमिली के अंदर, अपने घर के अंदर, और मैंने ये महसूस किया कि जिन दिनों में मैं स्ट्रेस्ड अप होती हूँ या मैं हाइपर होती हूँ, तो वही चीज़ मेरे बच्चे के अंदर सबकॉन्शियसली अनकॉन्शियसली आ रही होती है। एटीट्यूड पैटर्न्स वही उसके अंदर आ रहे होते हैं जो मेरे अंदर आ रहे होते हैं। तो मैं इस बात पे फिक्रमंद थी कि मेरा बच्चा क्यों हाइपर हो रहा है, लेकिन जब मैंने एग्जामिन किया तो उसकी रूट्स जो हैं मेरे अंदर से आ रही थी, बिकॉज़ मैं टायर्ड अप होती थी और मैं स्ट्रेस्ड अप होती थी, जिसकी वजह से घर के माहौल के अंदर, एनवायरनमेंट के अंदर एक एंग्जाइटी और एक डिप्रेशन आ रहा था। अच्छा, एक चीज़ हम सब ने जहन में रखनी है, अपने बच्चों को, जैसे कल भी बात हुई कि हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे दुनिया में भी बेस्ट बने और आखिरत में भी बेस्ट बने, लेकिन हमारे बच्चे जो इस्लाम से दूर भाग रहे हैं या इस्लाम से सॉर्ट ऑफ मुतनफ़िर से हो जाते हैं कि उनको अगर नमाज़ पढ़ने का कहा जाए या कुरान पढ़ने का कहा जाए तो वो रिबेलियसली उसको मना कर देते हैं। उसमें कसूर हमारा इस तरह से है कि हम उनको डायरेक्टिव टीचिंग दे रहे हैं। डायरेक्टिव टीचिंग किसे कहते हैं?
ڈائریکٹو ٹیچنگ اس کو کہتے ہیں کہ کسی کو آرڈر کرنا کہ یوں کرو اور یوں نہ کرو، تم نے یوں کرنا ہے، تم نے یوں نہیں کرنا، یہ صحیح ہے، یہ غلط ہے. یہ جو ڈائریکٹو میتھڈ ہے ٹیچنگ کا، یہ انسان کو ریبیلیس بناتا ہے. ایک ہیومن نیچر ہے کہ انسان کبھی بھی اس طرح سے کسی کی بات نہیں مانتا. اور اگر ہم مزاج نبوی کو دیکھیں، نبی علیہ السلام نے جس طرح سے لوگوں میں اسلام پھیلایا اور لوگوں کو اسلام کے قریب کیا، تو آپ کا میتھڈ یہ بالکل بھی نہیں تھا. آپ پرسن ٹو پرسن ٹیچ کرتے تھے. آپ کے لیے آپ کا ہر امتی ایک الگ کیس ہوتا تھا، ایک الگ اس کے ایسٹس ہوتے تھے. تو what we have to do is کہ ہم نے اپنے ذہن میں یہ بات رکھنی ہوگی، ہم نے اپنے ذہن میں یہ بات رکھنی ہوگی کہ ہم میں سے ہر بندہ ڈفرینٹ ہے، ہماری صلاحیتیں ڈفرینٹ ہیں، ہمارا راستہ ڈفرینٹ ہے، ہمارے پرابلمس ڈفرینٹ ہیں، ہماری جرنی ڈفرینٹ ہے. تو ہر ایک کے لیے ایک چیز سوٹیبل نہیں ہوگی. ضروری نہیں ہے کہ ایک چیز جو ایک بچے کو سوٹ کرتی ہے وہی چیز دوسرے کو بھی سوٹ کرے. ہم نے اپنے بچوں کو ڈائریکٹو ٹیچنگ نہیں دینی، بلکہ ہم نے ان کو اس بات پہ ہیلپ کرنا ہے کہ وہ اپنی صلاحیتوں کو، اپنے انٹرسٹ کو اور اپنی اسپرچول گروتھ کو خود ڈیولپ کریں اور خود اپنا راستہ ڈیفائن کریں اور خود یہ فیصلہ لیں کہ آخر انہوں نے زندگی میں کیا کرنا ہے. اور اس سارے کام کے اندر سب کانشیس مائنڈ ہمیں اس طرح سے ہیلپ کر سکتا ہے کہ جس وقت رات کو سونے کا وقت ہو، اس سے چند منٹ پہلے جب بچے اپنے بیڈ پہ جا رہے ہوں، آپ نے ایز اے پیرنٹ ڈیلی بیسس پہ جس طرح سے ہم ان کے لیے فزیکل فوڈ کا اہتمام کرتے ہیں، ہم نے ڈیلی کچھ چھوٹی سی باتیں، بہت لمبا لیکچر نہیں، چھوٹی سی کچھ نصیحتیں، چھوٹے سے کچھ پوائنٹس، چند جملے رات کو سوتے ہوئے جسٹ لائک اے اسپرچول میڈیسن ان کو دینے ہیں. اور یہ کام ہم نے ڈیلی کرنا ہے، ایک دن یا ایک مہینے کے بعد نہیں، ڈیلی کرنا ہے. یہ وقت وہ وقت ہوتا ہے جب انسان اپنے کانشیس مائنڈ سے سب کانشیس مائنڈ کی طرف ٹریول کر رہا ہوتا ہے، اور جو چیزیں رات کے وقت انسان سنتا ہے وہ انسان کے سب کانشیس مائنڈ میں جا کے ڈیپ ڈاؤن رہ جاتی ہیں اور وہ سب کانشیسلی ورک کرنا شروع کرتی ہیں. تو رات کے وقت 2 یا 3 جملے، کچھ ایسی بات کہ جو اس کے ذہن کے اندر، اس کے سب کانشیس مائنڈ کے اندر پینیٹریٹ کر لے، یہ آپ نے ڈیلی اس کو دینا ہے. ڈیلی یہ اسپرچول ڈوز ہماری طرف سے جانی چاہیے. جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ جو فتنوں کا دور ہے جس میں ہماری بات ہوتی رہتی ہے، بچے ریبیلیس ہو رہے ہیں اور بچے اسلام سے دور ہو رہے ہیں، ہم نے بچوں کو اسلام سے انسپائر کرنا ہے. ہم نے کبھی بھی ججمنٹل نہیں بننا، ہم نے ڈائریکٹو اپروچ نہیں اپنانی، بلکہ ہم نے کیا کرنا ہے، ایک سافٹر سائڈ اسلام کا، اور ان کو ایک ایزی ہینڈ دے کے خود ان کے اندر یہ جذبہ بیدار کرنا ہے کہ نماز از یور نیڈ. وائی یو ہیو ٹو ریڈ نماز، وائی یو ہیو ٹو اسٹے کنیکٹڈ ٹو اللہ. فار ایگزامپل، اگر بچے کا اسکول میں ٹیسٹ کا رزلٹ خراب آیا ہے، یا بچے کی اپنے کسی فرینڈ سے لڑائی ہو گئی ہے، تو ہم اس کو اس طرح سے مولڈ کر سکتے ہیں، ہم اسے کہہ سکتے ہیں کہ آسک اللہ فار ہیلپ، اللہ سے دعا مانگو، اللہ تمہارا ذہن کھولے، اللہ تمہارے لیے پڑھنا آسان کرے. آپ کی فرینڈ سے آپ کی نہیں بن رہی، آپ اللہ سے مدد مانگو، یا ہو سکتا ہے اللہ نے آپ کے لیے اس سے کچھ بیٹر آپشن رکھا ہو. یو جسٹ ویٹ اینڈ واچ. ہو سکتا ہے وہ پرسن آپ کے لیے اچھا نہ ہو. آپ نے ڈیلی بیسس پر اللہ کا انٹروڈکشن اس کی لائف کے اندر کروانا ہے. اور
اگر اس کے ساتھ کچھ دن بعد واقعی کچھ ایسا ہو جاتا ہے کہ اس کو نظر آتا ہے کہ فلاں بندہ اس کے لیے ٹھیک نہیں تھا، فلاں ریلیشن شپ اس کے لیے ٹھیک نہیں تھا، یا فلاں کریئر آپشن اس کے لیے ٹھیک نہیں تھا، تو اس وقت پھر اگین آپ نے اس کو اللہ کو ریمائنڈ کروانا ہے کہ اللہ نے تمہارے حق میں یہ بہتری کی، اللہ نے تمہارے ساتھ یہ معاملہ کیا. یہ جب آپ اللہ کا ذکر اس انداز میں کنٹینیوسلی اپنی زندگی میں لے کر آئیں گے، آپ کا بچہ اللہ سے انٹروڈیوس ہوگا. جب وہ انٹروڈیوس ہوگا، اس کے دل میں اللہ کی محبت آئے گی، اور جب محبت آئے گی وہ خود بخود نماز بھی پڑھے گا اور دیگر احکام بھی فالو کرے گا.